बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कसम खा के कहता हूँ कि अगर आज आपने ये अमल सुना और समझा तो सिर्फ 5 मिनट में किस्मत बदलती अपनी आंखों से देखेंगे। आप यकीन नहीं करेंगे, लेकिन एक ऐसा राज है जिसे पढ़ते ही गैबी मदद आती है और हालात पलटना शुरू हो जाते हैं। अल्लाह की तरफ से एक गैबी मुवक्किल आपके घर में आएगा और दौलत की बारिश कर देगा। सोचें, अगर 5 मिनट बाद आपके दरवाजे पे खुशखबरी आए और आपकी खाली जेब नोटों से भर जाए, तो प्यारे भाइयों, इससे बढ़कर और क्या चाहते हो। दोस्तों, अगर आप भी जिंदगी में तंगी, परेशानी, कर्ज, बीमारी और बेसुकूनी का शिकार है ना, तो आज की बात आपकी जिंदगी बदल सकती है। क्योंकि आज मैं आपको कोई आम बात नहीं बल्कि एक ऐसा राज बताने जा रहा हूँ जिसने हजारों नहीं लाखों लोगों की तकदीर बदल दी। आपने अक्सर देखा होगा, कुछ लोग बगैर ज्यादा मेहनत के भी खुशहाल होते हैं। इनके घरों में ना रिस्क की कभी कमी नहीं होती। इनके पास पैसा भी होता है, सुकून भी होता है, इज्जत भी होती है और हर काम में आसानी खुद ब खुद बनती चली जाती है। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो दिन रात मेहनत के बावजूद भी ना परेशान रहते हैं, जेब खाली और घर में मसाइल ही मसाइल। आखिर ऐसा क्यों होता है? क्यों कुछ लोग कामयाब और कुछ लोग मुसलसल नाकामी और तंगी का शिकार रहते हैं? इस राज को समझें दोस्तों। फर्क सिर्फ एक चीज का है और वो है अल्लाह से ताल्लुक और सही अल्फाज के साथ मांगने का तरीका और यकीन की ताकत। आज जो आप सुनने जा रहे हैं ना, ये आम बात नहीं है बल्कि एक ऐसा राज है जो बहुत कम लोगों को मालूम होता है। ये उन लोगों के लिए है जो वाकई अपनी जिंदगी बदलना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि इनके हालात बेहतर हों और रिस्क बढ़े। सोचें, अगर आपके घर में रोजाना पैसा आने लग जाए और आपके बच्चों के हाथ में भी खुशियां और आसानियां आ जाए, अगर आपका कारोबार चलने लग जाए, नौकरी लग जाए और हर मुश्किल खुद ब खुद खत्म होने लगे, तो कैसा महसूस होगा? अगर आपको किसी के सामने हाथ ना फैलाने पड़े और आप इज्जत के साथ अपनी जिंदगी गुजार सके, तो ये कितनी बड़ी नेमत होगी। दोस्तों, ये सब मुमकिन है, लेकिन इसके लिए ना आपको संजीदगी दिखानी होगी और थोड़ा सा वक्त अपने लिए निकालना होगा। आज के दौर में सबसे बड़ी बीमारी मायूसी है। लोग समझते हैं कि अब कुछ नहीं हो सकता, किस्मत ऐसी ही है। लेकिन याद रखें, किस्मत लिखी जरूर जाती है मगर अल्लाह के हुक्म से बदली भी जा सकती है। अगर इंसान सच्चे दिल से मांगे ना, जब इंसान सच्चे दिल से यकीन के साथ अल्लाह को पुकारता है ना, तो जमीन और आसमान के खजाने इसके लिए खुल जाते हैं। आपने देखा होगा, कुछ लोग अचानक अमीर हो जाते हैं, कुछ के हालात बदल जाते हैं और कुछ की जिंदगी में ना सुकून आ जाता है। ये सब ऐसे ही नहीं होता, इसके पीछे एक राज होता है, एक अमल होता है और अल्लाह के साथ मजबूत ताल्लुक होता है। और आज मैं आपको वही एहसास दिलाने आया हूँ ताकि आप भी अपनी जिंदगी में वो तब्दीली महसूस कर सकें। सोचें, अगर सिर्फ चंद लम्हों में आप कुछ ऐसे अल्फाज पढ़ लें और इसके बाद आपकी जिंदगी बदलना शुरू हो जाए, रिस्क के दरवाजे खुल जाएं, घर में बरकत आ जाए, दौलत आए और हर तरफ से आसानियां और खुशियां आपके कदम चूमने लगे, क्या आप ऐसा मौका छोड़ेंगे? यकीनन नहीं, क्योंकि हर इंसान चाहता है कि इसकी जिंदगी ना आसान और खुशहाल हो। लेकिन मसला ये है कि हम अपना कीमती वक्त फजूल चीजों में जाया कर देते हैं और असल चीजों को नजरअंदाज कर देते हैं। घंटों मोबाइल पर वक्त गुजार देते हैं, लेकिन जब बात आती है ना अपनी तकदीर बदलने की, तो हम सुस्ती करने लगते हैं। याद रखें, जो शख्स अपने लिए वक्त नहीं निकालता ना, दुनिया भी इसे कभी वक्त नहीं देती और वो पीछे रह जाता है। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में पैसा आए, आपके पास गाड़ी हो, अपना घर हो और जिंदगी आसान हो जाए, तो फिर आपको संजीदगी के साथ ना इस बात को समझना होगा और दिल से इस पे अमल करने का इरादा करना होगा। ये दुनिया मेहनत मांगती है और अल्लाह यकीन मांगता है, और जब ये दोनों चीजें मिल जाए ना, तो कामयाबी खुद आती है। दोस्तों, ये अल्फाज, ये बातें सिर्फ सुनने के लिए नहीं बल्कि समझने और अपनी जिंदगी में अपनाने के लिए है। आपको बस थोड़ा सा वक्त निकालना है, थोड़ा सा यकीन पैदा करना है और दिल से अल्लाह से मांगना शुरू करना है। जब आप दिल से मांगते हैं ना, तो कभी खाली हाथ नहीं रहते, क्योंकि अल्लाह अपने बंदों को मायूस नहीं करता। और याद रखें, रिस्क सिर्फ पैसा नहीं होता बल्कि सुकून, सेहत, इज्जत और खुशी भी रिस्क का ही हिस्सा होती है। जब अल्लाह देता है ना, तो बेहिसाब देता है और इंसान सोच भी नहीं सकता
کہ اس کے لیے کتنے دروازے کھل سکتے ہیں۔ آج اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی بدلے، آپ کے حالات بہتر ہوں اور گھر میں خوشیاں آئیں، تو آپ کو اس بات کو سنجیدگی سے لینا ہوگا اور آخر تک اس کو سمجھنا ہوگا، کیونکہ یہی اصل راز ہے۔ یہ کوئی عام بات نہیں، بلکہ ایک ایسا موقع ہے جو ہر کسی کو نہیں ملتا اور ہر کوئی اس کو سمجھ بھی نہیں پاتا، لیکن جو لوگ سمجھ جاتے ہیں اور اس پہ یقین کے ساتھ عمل کرتے ہیں، ان کی زندگی واقعی بدل جاتی ہے۔ وہ لوگ جو کل تک پریشان تھے آج خوشحال ہیں، جو کل تک محتاج تھے آج دوسروں کی مدد کرنے والے بن چکے ہیں، اور یہ سب صرف اس لیے ممکن ہوا کیونکہ انہوں نے صحیح طریقے سے مانگنا سیکھ لیا اور یقین کو مضبوط کیا۔ آپ بھی اگر آج فیصلہ کر لینا کہ آپ نے اپنی زندگی بدلنی ہے، تو کوئی چیز آپ کو کامیاب ہونے سے نہیں روک سکتی۔ بس شرط یہ ہے کہ آپ دل سے یقین کریں اور مکمل توجہ کے ساتھ اس بات کو سنیں اور سمجھیں، کیونکہ آگے جو آپ سننے والے ہیں نا، وہ ایک ایسا راز ہے جو آپ کی تقدیر کا رخ بدل سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے یہی وہ لمحہ ہو جس کا آپ کو انتظار تھا، اور یہی وہ موقع ہو جو آپ کی زندگی بدل دے۔ تو خود کو تیار کریں، اپنی سوچ کو مثبت بنائیں اور دل میں یقین پیدا کریں، کیونکہ کامیابی آپ کے بہت قریب ہے۔ اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ اس موقع کو ضائع کرتے ہیں یا اسے اپنی زندگی بدلنے کا ذریعہ بناتے ہیں۔ اگر آپ نے آج اس بات کو سمجھ لیا اور اس پہ عمل کرنے کا ارادہ کر لیا نا، تو یقین کریں آپ کبھی پیچھے نہیں رہیں گے، اور وہ دن دور نہیں جب آپ بھی خوشحال زندگی گزار رہے ہوں گے اور دوسروں کے لیے مثال بن جائیں گے۔ اب آپ نے سب سے پہلے نا 7 مرتبہ یعنی 7 ٹائم اللہ پاک کا ذاتی نام یا اللہ اور اس کے ساتھ ایک ایسا جملہ شامل کرنا ہے جو پہلے وظیفے کی طاقت کو 1000 گنا بڑھا دے گا۔ لیکن اس سے پہلے آپ نے کوشش کرنا ایک بار اگر درود پاک پڑھ لیں اور ویڈیو کو کاٹا نہ کریں، کیونکہ اگر یہ چیزیں مس کر جائیں گے نا، تو درمیان میں یہ ساری چیزیں اگر مس کر گئے تو پورا عمل ضائع ہو جائے گا، پھر ساری زندگی کا پچھتاوا تمہارا مقدر ہو جائے گا۔ دیکھیں میری ویڈیو پہ اگر آپ پہلی بار آئے ہیں نا، لگتا ہے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں، تو چھوڑ دیں میرے دوستوں، نہ پڑھیں۔ میں آپ کو کوئی زبردستی نہیں کہہ رہا، جو پڑھے گا ابھی کامیاب ہو کے رہے گا اللہ کے حکم سے، اور جو دل میں وسوسے رکھے گا نا، جو دل میں میرے دوستوں یہ سوال رکھے گا کہ پتہ نہیں عمل اثر کرے گا بھی یا نہیں کرے گا، وہ ساری زندگی بس یوں ہی در در کی ٹھوکریں کھائے گا۔ دیکھیں زندگی میں ایک بار یہ 7 چیزیں پڑھنا بے حد ضروری ہے، لیکن ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے کوشش کرنا، دیکھیں کسی بھی دن پڑھیں، سارے دن اللہ کے، ساری جگہ اللہ کی، سارا وقت اللہ کا ہے، سب کچھ اللہ کا ہے، چاہے پیر، منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ، ہفتہ، اتوار، کسی بھی دن، کسی بھی وقت، کسی بھی جگہ، صبح، دوپہر، شام، رات، میری ویڈیو جیسے ہی آئے، آپ گھر میں ہوں، دفتر میں ہوں، کہیں بھی ہوں، آپ نے سب سے پہلے کوشش کرنا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، کوئی سا بھی آپ کو جو یاد ہو۔ کوشش کرنا درود ابراہیمی پڑھ لیں جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ اگر آپ درود ابراہیمی نہ پڑھ سکیں تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیجئے گا۔ اللہ والو اگر یہ بھی نہ پڑھ سکیں تو پھر آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیجئے گا۔ اللہ والو کوئی سا بھی درود شریف ایک بار پڑھ کے نا، آپ نے اس طاقتور عمل کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو معجزاتی وظیفہ عمل میں شامل کرنا ہے نا، جو کہ اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے، جانتے ہیں یہ کون سا وظیفہ ہے؟ یہ وظیفہ میرے دوستو اللہ پاک کا وہ نام ہے جو میں نے ہمیشہ پڑھا ہے، لیکن آج وہ ترتیب، وہ طریقہ اللہ پاک کے ذاتی نام کے ساتھ ایک ایسا جملہ۔ دیکھیں ان جملوں سے، ان ترتیبوں سے نہ گھبرائیے گا۔ 5 سے 10 سال کا بچہ بھی نہ پڑھ سکتا ہے، ان پڑھ سے ان پڑھ بھی جاہل بندہ بھی پڑھ سکتا ہے، لیکن جس نے ویڈیو اگنور کر دی، جس نے اس ویڈیو کو غفلت میں، لاپرواہی میں گزار دیا، وہ ساری زندگی پچھتائے گا، در در کی ٹھوکریں کھائے گا، لیکن ایسی تسبیح، ایسا راز ڈھونڈنے سے بھی نہ ملے گا۔ اب آپ نے سب سے پہلے دیکھیں یا اللہ کے ساتھ ایک ایسا جملہ شامل کرنا ہے، دیکھیں جو یا اللہ کی طاقت کو 1000 گنا بڑھا دے گا۔ پھر وہیں بیٹھے بیٹھے دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، یہ تمام چیزیں پڑھ لینی ہیں۔ تمام چیزیں آپ نے 7 بار ہی پڑھنی ہے، لیکن یہ 7 کی تعداد ہے نا، وہ 7 چیزیں ہیں۔ یہ 700 کروڑ بھی مانگو گے نا تو انشاءاللہ رب کریم تمہاری جھولی میں ڈال دیں گے۔ آج جو لوگ کہتے ہیں نا کہ میں نے ہر تسبیح پڑھ لی، میں نے ہر وظیفہ پڑھ لیا، میں نے سب کچھ پڑھ لیا، میرے حالات نہیں بدلتے، تو آج میں اسٹامپ پیپر پہ لکھ کے دینے کے لیے تیار ہوں کہ 7 بار پڑھتے ہی پھر جو تماشا ہوگا، پھر جو معجزہ ہوگا نا، ساری دنیا دیکھے گی۔
अब आपने जैसे ही तन्हाई में बैठकर दुरूद पाक एक बार पढ़ लिया। देखें, अगर कोई बहन भाई कहता है कि भाई मुझे दुरूद पाक नहीं पढ़ना आता, मुझे कुछ भी नहीं आता, मुझे बस अल्लाह के नाम और आसान सी चीजें आती हैं। देखें, अगर आप दुरूद शरीफ भी छोड़ देना तो भी कोई पाबंदी नहीं। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ अगर नहीं भी पढ़ेंगे ना तो भी अमल ताकतवर तो रहेगा, लेकिन अगर पढ़ लेंगे तो अमल की ताकत मजीद बढ़ सकती है। अगर आप नहीं पढ़ सकते तो छोड़ दें। सिर्फ एक बार तन्हाई में बैठकर किसी दिन, किसी वक्त, किसी जगह अपनी किसी हाजत के लिए, मुराद के लिए, जाती मकान के लिए, कर्जों के लिए, बीमारी के लिए, बेऔलादी के लिए, जाती मकान के लिए, अपने घर से हर तरह की नहुसत, बलाएं, बदनजरी, जादू, बंदिशें, बीमारी, बेऔलादी, अगर आप पे जुल्म है, ज्यादती है, शोहर जालिम है, सास जालिम है, बहू जालिम है, इस अमल को 7 बार पढ़ते ही इंशाअल्लाह जालिम, जिद्दी शोहर कदमों में, रूठा महबूब कदमों में, आपकी मोहब्बत में नाकामी है, कोई बंदिश है, शादी में रुकावट है, सारी रुकावटें इस अमल को पढ़ते ही अल्लाह पाक से जो भी मांगोगे ना, आज बिन मांगे मिल जाएगा। आज पढ़ोगे आज मिलेगा, कल पढ़ोगे कल मिलेगा। जब पढ़ोगे ना उसी दिन मौजज़ा देखोगे। अपनी जिंदगी से बीमारियों, तकलीफों, तंगदस्तियों को, गरीबी को, कर्जे को हमेशा के लिए दूर करना चाहते हो ना, तो सबसे पहले आपने तन्हाई में बैठकर दुरूद पाक पढ़ के आपने आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के अल्लाह पाक का नाम या अल्लाह 7 बार कैसे पढ़ना है। देखें, आपने या अल्लाह के साथ एक ऐसा जुमला शामिल करना है जिससे 7 बार पढ़ते ही फिर जो तमाशा होगा ना, फिर जो मौजज़ा होगा वो सारी दुनिया देखेगी। आज आपकी गुर्बत का आखिरी दिन होगा। आज इस अमल को पढ़ते ही लोग दरवाजा बजा बजा कर पैसे दे के जाएंगे। देखें, मैंने इस अमल को हर गरीब, बीमार, लाचार पे आजमा लिया। मैं रोजाना की बुनियाद पर लोगों को ये अमल देता हूँ और इस अमल का पढ़ते ही कल भी मेरी 3-4 बहनों से बात हुई। उन्होंने ये अमल पढ़ने के बाद मुझे बताया कि हजरत ये अमल एक ही काम करता है, छप्पड़ फाड़ कर देता है। अगर आपको छप्पड़ फाड़ के खजाने चाहिए, छप्पड़ फाड़ कर आपको अपनी गुर्बत और गरीबी को दूर करना चाहते हो, तो आपने जिंदगी में एक बार मेरे गरीबों ये अमल लाजमी पढ़ना है। अब आपने पहले नंबर पर या अल्लाह के साथ क्या पढ़ना है, या अल्लाह अल मदद। ये जुमला या अल्लाह के पहले वजीफे की ताकत को ना 1000 गुना बढ़ा देगा। जो लोग कहते हैं ना कि मैंने हर तस्बीह पढ़ ली, हर वजीफा पढ़ लिया, नाकामी ही नाकामी है, तो आज पहले नंबर पर या अल्लाह अल मदद, या अल्लाह अल मदद, या अल्लाह अल मदद। देखें, अब मैं आपको अमल समझाने लगा हूँ। अब तक वीडियो काटते आए हो, स्किप करते आए हो, तो अब एक जुमला भी स्किप ना करना, क्योंकि ऐसी तस्बीह, ऐसा राज तुम्हें ढूंढने से ना मिलेगा। मैं कसम खा के कहता हूँ, ये तमाम चीजें अगर आपने एक ही जगह पे बैठ के पढ़ ली ना, तो मेरा वादा है अगले 2 से 5 मिनट बाद तकदीर के बंद दरवाजे खुल जाएंगे। गैबी दौलत वाले हाथ तुम्हारे दरवाजे पर आकर दे के जाएंगे और तुम्हारे हासदीन, रिश्तेदार ये देख के हैरान हो जाएंगे कि अचानक इसकी जिंदगी में इतना पैसा, इतनी खुशियां कहाँ से आ गई। ये तो कल तक दर दर की ठोकरें खा रहा था, लोगों के आगे हाथ फैला रहा था, लेकिन अचानक इसकी जिंदगी में इतनी खुशियां, इतनी तब्दीलियां कहाँ से आ गई। अल्लाह वालों, अब आपने फौरी तौर पर अमल का बेहद खास और मोजज़ाती वजीफा, जो कि इस अमल की रीढ़ की हड्डी है, आपने इस अमल में मेरे दोस्तों दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है ना, देखें, पहले नंबर पर या अल्लाहु अल मदद, या अल्लाहु अल मदद, या अल्लाहु अल मदद को पढ़ लिया। अब आपने वही बैठे बैठे पहला वजीफा 7 बार पढ़ते ही, देखें, फिर आपने यानी पहला वजीफा आपने 7 बार पढ़ना है और फिर आपने दूसरे नंबर पर ना या गनियों को पढ़ना है। और देखें, ये अमल असर क्यों करता है, इसका एक एक वजीफा ना खजाने से भरा हुआ है। और इसके साथ जो तरतीब आपने शामिल करनी है, ये तरतीब मेरे दोस्तों, वो अल्लाह के वली ने एक बात की थी कि मुझे ये अमल अल्लाह ने सिखाया है, और मैं जब भी ये 7 बार पढ़ता हूँ ना, सऊदिया के बुजुर्ग ने बताया था कि गैबी दौलत वाले हाथ, गैबी फरिश्ते मेरे घर पे दौलत फेंक के जाते हैं। मेरे दोस्तों, ये कोई झूठी बात नहीं है, ये अल्लाह से मोहब्बत की, अल्लाह से लगाव की बात है। अल्लाह को ये अमल इतना पसंद है ना, अल्लाह इस अमल के पढ़ने वाले से इतना राजी हो जाता है कि आपको ऐसी ऐसी जगह से मिलना शुरू हो जाएगा ना कि आपकी अकल हैरान रह जाएगी। अब आपने दूसरे नंबर पर या गनियों को भी 7 बार पढ़ना है। लेकिन जो लोग कहते हैं कि मैंने या गनियों को पढ़ा, ये पढ़ा, वो पढ़ा, मेरे हालात नहीं बदले, तो आज या गनियों के साथ आपने या मुगनियों को भी पढ़ना है। कहीं भी सर्च कर लें, पूरी दुनिया के जिस कोने में सर्च कर लेना, या गनियों या मुगनियों से बेहतर वजीफा पूरी दुनिया में कोई भी नहीं। लेकिन आज आपने इस अमल में सेकंड नंबर पर यानी पहला वजीफा 7 बार या अल्लाहु अल मदद, या अल्लाहु अल मदद को पढ़ लिया, तो वही बैठे बैठे आपने या गनियों या मुगनियों
یا غنیو یا مغنیو ملا کے نا پڑھا تو ایک ہو گیا، یا غنیو یا مغنیو ملا کے پڑھا تو 2 مرتبہ ہو گیا۔ تو اس طرح آپ نے یا غنیو یا مغنیو کو بھی نا 7 بار پڑھنا ہے۔ اب آپ نے وہی بیٹھے بیٹھے 2 وظیفے پڑھ لیے۔ اب تیسرے نمبر پر نا استغفر اللہ کو پڑھنا ہے، جس کا وعدہ اللہ نے قرآن کریم میں کیا۔ میرے دوستو ذرا تصور تو کریں، ذرا جائزہ تو لیں خدا را کہ کیا چیز تمہارے ہاتھ لگ گئی ہے۔ کبھی زندگی میں ذرا ان چیزوں کا کہیں پر ٹچ کریں گے نا، یہ چیزیں ہیں کیا؟ ایک ایک وظیفہ دولت کا ایٹم بم ہے، اور جب یہ تمام چیزیں اول آخر درود شریف کے ساتھ یا بسم اللہ شروع میں پڑھ کے تمام چیزیں اکٹھی ہو جائیں گی نا، اور آخر میں مانگا جائے گا تو بن مانگے بھی رب کریم عطا کریں گے۔ اب تک میں نے آپ کو 2 وظیفے بتا دیے، یا اللہ المدد، یا غنیو یا مغنیو۔ اب آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے نا میرے غریب دوستو، یہ وظیفہ استغفر اللہ کا ہے۔ دیکھیں آج تک آپ نے استغفر اللہ کو ہزاروں نہیں لاکھوں بار پڑھا ہوگا، لیکن آج جو لوگ کہتے ہیں نا کہ میں نے ہر تسبیح پڑھ لی، ہر وظیفہ آزما لیا، میرے حالات نہیں بدلتے، تو آج میں اسٹامپ پیپر پہ لکھ کے دینے کے لیے تیار ہوں کہ صرف اور صرف یہ وظیفہ 7 بار بتائی ہوئی ترتیب سے بتائے ہوئے جملے کے ساتھ پڑھتے ہی پھر جو تماشا ہوگا۔ میرا چیلنج صرف 1 گھنٹے کا ہے۔ عمل تو ویسے 15 منٹ میں اپنا کام دکھاتا ہے، 15 منٹ میں اپنے پڑھنے والوں کو بتاتا ہے کہ میں چیز کیا ہوں، لیکن میں آپ کو 1 گھنٹے کے اندر کا چیلنج کرتا ہوں۔ 1 گھنٹے میں انشاءاللہ آپ لوگ تبدیلی اپنی زندگی میں دیکھ لیں گے۔ اپنے وہ قرضے، وہ بیماری، وہ بے اولادی، وہ ظلم و زیادتی، دوستوں محبت میں ناکامی، اپنی غریبی کو بھول جائیں گے۔ اگلے 1 گھنٹے بعد میرے دوستوں غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جائیں گی، لوگ دروازے پہ آ کے دے کر جائیں گے، اور تمہارے حاسدین رشتہ دار یہ دیکھ کے حیران ہو جائیں گے کہ اچانک اس کی زندگی میں اتنی تبدیلی، اتنی خوشیاں کہاں سے آ گئی۔ اللہ والو اب آپ نے تیسرے نمبر پر استغفر اللہ کو میرے دوستوں میری بتائی ہوئی ترتیب سے اللہ پاک کے ایک ایسے نام کے ساتھ پڑھنا ہے جو شاید آج سے پہلے نہ آپ نے پڑھا ہوگا نہ سنا ہوگا۔ یہ نام جانتے ہیں کون سا یہ نام ہے؟ یہ نام ہے یا رحمانو کا، یا رحمانو۔ اور جب استغفر اللہ اور یا رحمانو کٹھے ہو جائیں نا تو میرے دوستوں پھر فقیر بھی بادشاہ بن جاتے ہیں، مانگنے والے بھی بانٹنے والے بن جاتے ہیں۔ دیکھیں میں نے آدھا عمل بتا دیا ہے، آدھا باقی ہے۔ دیکھیں 7 چیزیں ہیں اور 7 کی 7 پڑھنی پڑیں گی۔ اگر 7 میں سے ایک بھی چیز یہاں سے وہاں ہو گئی نا، دیکھیں بتانے سمجھانے میں تھوڑا سا وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن پڑھنے بیٹھو گے تو صرف 1 منٹ میں بڑے مزے سے پڑھ لو گے اور ساری زندگی دعائیں دو گے۔ استغفر اللہ یا رحمانو، استغفر اللہ یا رحمانو، استغفر اللہ یا رحمانو کو بنا 7 بار پڑھتے ہی 3 وظیفہ پڑھ لیے۔ اب چوتھے نمبر پر آپ نے پہلا کلمہ پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد سورہ کوثر کے ساتھ 2 جملے پڑھ کے عمل کمپلیٹ کرنا ہے، تو 7 چیزیں پوری ہو جائیں گی اور ساری زندگی کی مشکلیں پریشانیاں جڑ سے ختم۔ چند سیکنڈ میں میرے دوستوں زندگی بھر کی مشکلیں پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ تو اس سے بڑھ کر کیا چاہتے ہو؟ اب آپ نے 3 وظیفے جیسے پڑھ لیے نا تو وہی بیٹھے بیٹھے دیکھیں آپ نے یا اللہ المدد کو پڑھ لیا، اللہ پاک سے مدد مانگ لی، پھر یا غنیو یا مغنیو سے اپنے نام خزانے کروا لیے، پھر استغفر اللہ یا رحمانو سے اپنے نام غیبی دولت کروا لی، اپنے اوپر فرشتوں سے دولت کی بارش کروا لی۔ تو اب آپ نے فوری طور پر چوتھے نمبر پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آپ نے اس عمل میں 3 بار چوتھے نمبر پر پہلا کلمہ پڑھنا ہے اور پہلے کلمے کے ساتھ آپ نے کچھ بھی شامل نہیں کرنا۔ آپ نے صرف اور صرف چوتھے نمبر پر 3 بار پہلا کلمہ پڑھتے ہی عمل کا 5واں وظیفہ دیکھیں 7 بار پڑھنا ہے، لیکن 7 چیزیں آپ نے بتائی ہوئی ترتیب سے ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے پڑھنی ہے۔ 4 نمبر پر یعنی کہ چوتھے نمبر پر جیسے پہلا کلمہ 3 بار پڑھ لیا تو اب آپ نے اپنی غربت، غریبی، لاچاری، بیماری، ظلم، زیادتی، اپنی ہر مشکل، ہر پریشانی، جادو، بندش، بد نظر، غریبی، قرضے، بے اولادی، اپنی ہر مشکل پریشانی کو دور کرنے کے لیے نا عمل کا 5واں سب سے طاقتور وظیفہ عمل میں شامل کرنا ہے، جو کہ اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ اب آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ میرے دوستوں سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ میرے دوستوں ہم نے سورہ کوثر کو 1000 نہیں لاکھوں بار پڑھا ہوگا، لیکن آج اس عمل میں سورہ کوثر کے معجزات کمالات کچھ اور ہوں گے۔ آج اس سورہ کوثر کو نہ بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھنا ہے۔ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک ونحر ان شانئک ھو الابتر۔ آپ نے 5ویں نمبر پر نا ایک ہی بار اس عمل میں سورہ کوثر کو پڑھنا ہے، اور دیکھیں جو چیز جتنی بار جیسے پڑھنی ہے نا اس پہ عمل لازمی کرنا ہے، اپنی منمانی سے آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا۔ آج آپ کی ایک بھی نہیں چلے گی، آج جو چیز اللہ والے کی بتائی جائے گی نا اس پہ عمل کرنا ہے۔ آج اگر واقعی اپنے آپ سے، اپنے گھر سے، اپنی زندگی سے تھوڑی سی بھی محبت ہے نا، آج اگر آپ لوگ چاہتے ہو کہ فوری طور پر غیبی دولت والے ہاتھ
تمہارے دروازے پہ کھڑے ہو جائیں اور کہیں یہ لے بیٹا اللہ نے نام بھیجا ہے۔ تو میرے دوستو خدا را آج موقع ہے، آج میری ویڈیو اگر آپ کے سامنے آتی ہے نا تو یہ تمام چیزیں پڑھنے کے بعد اللہ پاک سے ہاتھ اٹھا کے جھولی پھیلا کے مانگ لے، انشاءاللہ آج بن مانگے بھی سب کچھ مل جائے گا۔ لیکن آپ نے اللہ پاک سے خوب ساری دعائیں کرنی ہیں۔ اس عمل کو پڑھنے کے بعد اب آپ نے یا اللہ المدد کو پڑھ لیا، یا غنیو یا مغنیو کو پڑھ لیا، استغفر اللہ یا رحمانو کو بھی پڑھ کے نا پہلا کلمہ پڑھ کے سورہ کوثر کو بھی ایک بار پڑھ لیا نا، تو اب آپ نے فوری طور پر 6 نمبر پر میرے دوستو اس عمل کا سب سے قیمتی اور سب سے طاقتور خزانہ ایک قرآن آیت کو پڑھ کے آخر میں 2 جملے پڑھ کے عمل کمپلیٹ کرنا ہے۔ یہ آیت کون سی ہے؟ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ آج پڑھتے ہی کوئی اللہ کا ولی آئے گا، کوئی غیبی فرشتہ آئے گا تمہارے دروازے پہ اور کہے گا یہ لے بیٹا اللہ نے نام بھیجا ہے۔ 3 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھتے ہی آخر میں اللہ پاک کے 2 ناموں کو بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھ لیجئے گا۔ ایک نام ہے یا رزاقو اور ایک نام ہے یا فتاحو۔ یا رزاقو اور یا فتاحو کو آج اس عمل میں شامل کرتے ہی میرے دوستو غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جائیں گی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس میں اپنا نام لکھیں اور میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبائیں تاکہ روزانہ نئی ویڈیو میری آپ کو ملتی رہے۔ یا رزاقو یا فتاحو، یا رزاقو یا فتاحو، یا رزاقو یا فتاحو دونوں کو ملا کے پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ اللہ والو یہ معجزاتی وظیفہ عمل کے آخر میں ملا کے آپ نے صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ اب ہر چیز سمجھا دی ہے، اپنا خیال رکھیے گا، آخر میں درود شریف پڑھ کے مانگے گا، انشاءاللہ آج جو مانگو گے نا وہ ملے گا۔ تو پیارے بھائیو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے اپنے دوسرے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے گا، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے روحانی وظائف، روحانی اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے روحانی وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاک اللہ۔